सुप्रीम कोर्ट ने पैनामा पिटीशंस की समाअत के लिए तहरीक इंसाफ के एहतजाज से एक दिन कबल 1 नवंबर की तारीख मुकर्रर कर दी। दूसरी जानिब हुकूमत ने सियासी सफबंदी शुरू कर दी। 2 नवंबर को तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद बंद करने के ऐलान से कैसे निपटा जाए, वज़ीर आज़म ने पार्लिमानी जमातों से राब्ते का फैसला कर लिया। वफाकी वज़रा पर मुश्तमिल 3 रुकनी कमेटी कायम। अब मुज़ाकरात 2 नवंबर को इस्लामाबाद में ही होंगे। अब भी वक्त है, नवाज शरीफ एहतसाब के लिए खुद को पेश कर दें। चेयरमैन तहरीक इंसाफ का वज़ीर आज़म को फिर अल्टीमेटम। नवाज शरीफ के पीछे भारतीय लॉबी होने का इल्जाम भी लगा दिया। उधर हुकूमत की जानिब से इमरान खान पर 2 नवंबर एहतजाज के लिए मुसल्लह तंजीमों से राबते और मदद मांगने का इल्जाम। कराची नादरा दफ्तर में एफसी एहलकार की जानिब से निजी चैनल की खातून रिपोर्टर को थप्पड़ मारने का मुकदमा दर्ज। दूसरी जानिब नादरा हुक्काम ने भी निजी चैनल के स्टाफ के खिलाफ काम में मुदाखलत का मुकदमा दर्ज करवाने के लिए पुलिस से राब्ता कर लिया। खातून सहाफियों को हरासा किए जाने का हल कैसे निकलेगा? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। नाज़रीन, पैनामा मामले पर बतदरीज सियासी दर्जा हरारत बढ़ रहा है। इमरान खान साहब चेयरमैन तहरीक इंसाफ, उन्होंने आज मीडिया से बात करते हुए ये कहा कि अब अगर मुज़ाकरात होंगे तो वो 2 नवंबर को इस्लामाबाद में ही होंगे। उन्होंने ये भी कहा कि 2 नवंबर को मुल्क के मुस्तकबिल का फैसला होगा। दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि हुकूमत की जानिब से, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से अब इस मामले के एक सियासी हल के लिए तरीक़ाकार अपनाया जाना शुरू किया जा चुका है। इसी ज़िम्मे में वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने वफाकी वज़रा पर मुश्तमिल एक 3 रुकनी कमेटी तश्कील दी है, जिसमें वफाकी वज़ीर इत्तलात परवेज़ रशीद शामिल हैं, वफाकी वज़ीर रेलवे साद रफ़ीक साहब हैं और वफाकी वज़ीर बराए पोर्ट्स एंड शिपिंग मीर हासिल बजिंजो साहब हैं। और इनको टास्क ये दिया गया है कि 2 नवंबर को तहरीक इंसाफ का इस्लामाबाद बंद करने का जो फैसला है उसको टालने के लिए पार्लिमानी जमातों से राबता किया जाए। अब से कुछ देर कबल हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी जो कि वज़ीर मुमलिकत बराए कैट तारिक फजल चौधरी साहब और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा दानियाल अजीज़ साहब कर रहे थे, और उसमें एक बार फिर इमरान खान साहब पर संजीदा इल्ज़ामात लगाए गए। उनका ये कहना था कि इमरान खान साहब अपने इस एहतजाज को कामयाब बनाने के लिए मुसल्लह तंजीमों से राब्ते में हैं और उनसे मदद मांग रहे हैं। हमारे इल्म में ये भी है कि सुप्रीम कोर्ट ने नाज़रीन पैनामा पिटीशंस की समाअत के लिए 1 नवंबर यानी तहरीक इंसाफ के एहतजाज से एक दिन कबल की तारीख मुकर्रर कर दी है। सो इस पैनामा मामले का हल नाज़रीन अदालत उज़्मा में निकलेगा या उस अवामी अदालत में जो इमरान खान साहब 2 नवंबर को लगाने का इंदिया दे रहे हैं। इसी पर हम बात करेंगे। मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं मुमलिकत बराए तालीम और दाखिला जनाब बलीगुर रहमान साहब। बलीग साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शुक्रिया। मुझे शुरू यहाँ से करने दीजिए। वज़ीर आज़म हाउस की जानिब से कल ये एक प्रेस रिलीज़ आई। वज़ीर आज़म फरमाते हैं कि जी हम आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी और शफाफियत पर यकीन रखते हैं। और ये ज़ाहिर बात है सुप्रीम कोर्ट ने पैनामा पिटीशंस में जो नोटिस भेजे उसके जवाब में क्यों कहना पड़ा है वज़ीर आज़म को? ये तो उनके हलफ का भी हिस्सा है और उनकी जिम्मेदारी भी है। सो व्हाई से इट अगेन एंड अगेन इस तरह? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छी बात तो बार बार कहनी चाहिए। दूसरी बात यह कि ऑन रिकॉर्ड पे रखने के लिए भी ये बात ज़रूरी है। प्राइम मिनिस्टर ने, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट से नोटिस आए हैं उनको जवाब तो लामहला देना ही है, लेकिन एक होता है कि मजबूरी में जवाब देना, एक होता है खंदा पेशानी से वेलकम करके जवाब देना। तो प्राइम मिनिस्टर ने इस मूव को वेलकम किया। मैं आपको सिद्दीकी साहब ये याद दिलाऊं कि जैसे ही पानामा पेपर्स, और देखिए इमरान खान साहब इस वक्त जो एहतजाज के मोड में हैं, जो हम सिद्ध के दिल से ये समझते हैं कि ये एहतजाज मुल्क के लिए नुकसानदेह है, और हम समझते हैं कि ये एहतजाज ऐसे वक्त पर किया जा रहा है जब पाकिस्तान टेक ऑफ कर रहा है। तो मैं आपसे ये अर्ज़ करूं कि याद दिलाना चाहूँगा कि पनामा पेपर्स का जैसे ही पनामा लीक्स आई, पूरी दुनिया को उसने एक रिपल इफ़ेक्ट आया और तमाम जगह उसके असरात पहुँचे। तो अभी पाकिस्तान में ना कोई एहतजाजी तहरीक शुरू हुई थी, ना उसकी कोई इस तरह की चीज़ें शुरू हुई। राइट अवे प्राइम मिनिस्टर के इर्द गिर्द जो साथी थे उन्होंने उनको ये कहा भी सही कि आपका तो डायरेक्टली इसमें नाम भी नहीं है, तो लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने राइट अवे कहा कि मैं इसके ऊपर जुडिशल कमीशन बनाकर अपने आप को पेश करूंगा ताकि ट्रांसपेरेंसी रहे और प्राइम मिनिस्टर जो है वो कानून के सामने अपने एहतसाब के लिए हर वक्त तैयार है। प्रिसाइसली माय पॉइंट बलीग साहब। वज़ीर आज़म आपने कहा ना अच्छी बातें तो दोहराते रहना चाहिए। तो वज़ीर आज़म ने
قوم سے 2 دفعہ خطاب کر دیا, پارلیمان میں کہہ دیا میں احتساب کے لیے پیش کرتا ہوں, تو بہتر نہ ہوتا خود پیش کرتے بجائے اس کے کہ سپریم کورٹ اب نوٹس بھیج رہا ہے ان کو؟ خود پیش کیا نا. خود پیش کہاں پیش کیا؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ آپ نے اچھا کیا پارلیمان میں تقریر کے بارے میں بتایا. تو عمران خان صاحب بار بار کہتے ہیں اور مثال دیتے ہیں کہ برطانیہ میں پرائم منسٹر نے آ کے پارلیمنٹ میں ساری بات ایکسپلین کی اور اپنے آپ کو پیش کیا. تو ایگزیکٹلی ہمارے پرائم منسٹر نے بھی یہ کیا. اسے تسلی کس کی ہوئی؟ تسلی نہ ہونا تو عمران خان صاحب کا مسئلہ ہے نا, پیپلز پارٹی کی بھی نہیں ہوئی. نہیں, گزارش یہ ہے کہ بات تھی پیش کرنے کی تو پیش کیا پرائم منسٹر نے. سر لیکن اپوزیشن خورشید شاہ صاحب کی سربراہی میں واک آؤٹ. دیکھیں میری بات سنیں, لیٹس پٹ دا ریکارڈ اسٹریٹ. کیا پیش کیا کہ نہیں کیا؟ کیا انہوں نے اپنے تمام پچھلے اثاثوں سے لے کر اپنی باتیں اور اپنے اور تمام چیزیں بتائیں یا نہیں بتائیں؟ انہوں نے بتائی ہیں. اس کے علاوہ جو جوڈیشل کمیشن کے لیے پرائم منسٹر نے از خود لکھا اور اس میں کورٹ نے وہ بے شک واپس کیا, لیکن انیشل سٹیپ اور یہ انیشیٹو کس نے لیا؟ پرائم منسٹر نے لیا. لیکن کورٹ کا جواب بڑا اہم تھا. بالکل اہم تھا. جس کے جواب میں آپ نے فیصلہ کیا متفقہ ٹی او آرز بنیں گے. اس کے جواب میں ہم نے کہا کہ ٹی او آرز, اسی میں کہا گیا کہ ٹی او آرز جو ہیں ہونے چاہیے, اس کو زیادہ اسپیسیفک ہونا چاہیے. تو ہم نے خود بجائے اس کے گورنمنٹ اپنے ٹی او آر بنا کے بھیج دیتی اور نیا, کیونکہ پرائم منسٹر کے پاس اختیار ہے وہ جوڈیشل کمیشن کے لیے ٹی او آرز بنائیں اور بھیج دیں, لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں, ہم اس میں تمام کو انوالو کرتے ہیں کیونکہ ہمارے ہاتھ صاف ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ سب لوگ انوالو. پھر آپ ایک بات تسلیم کر لیجیے. جی بتائیے. جو سپریم کورٹ نے آپ کو کرنے کو کہا وہ کرنے میں آپ ناکام ہو گئے؟ نہیں, ہم نے اچھی کوشش کی, ہم نے اپنے ٹی او آرز بنا لیے اور ان ٹی او آرز میں, اور اگر آپ ان کو یو ریڈ اٹ ورڈ بائی ورڈ, دیکھیے زبانی الزام لگا دینا آسان ہوتا ہے. سر ٹی او آر کس نے بھیجنے تھے سپریم کورٹ؟ دیکھیے سپریم کورٹ کو بھیجنے سے پہلے ہم چاہ رہے تھے کہ پارلیمنٹ میں ہم اس کو لے کر آئیں اور اس پہ کنسنسس کریٹ کریں, جو انفارچونیٹلی نہیں ہو سکا. بٹ دیٹ واز آور وش, اور ہم نے ٹی او آرز بنا کر سب کے سامنے پیش کیے. اس میں اور جو اپوزیشن کے ٹی او آرز تھے اس میں ایک واضح فرق یہ تھا کہ اپوزیشن کے ٹی او آرز صرف پرائم منسٹر کو کر رہے تھے اور ہمارا موقف یہ تھا کہ جن جن کے نام پیناما پہ آئے ہیں ان سب کو انویسٹیگیٹ کرنا. پھر آپ مانیے نا وزیر اعظم نے اپنے تئیں ایک کوشش کی خود کو احتساب کے لیے پیش کرنے کی, اس کوشش میں کامیاب نہیں ہوئے, اب سپریم کورٹ انہیں نوٹس بھیج رہی ہے. نہیں اچھا, سپریم کورٹ کا جو نوٹس بھی آیا, دیکھیے کوشش بھی کی, اپنے آپ کو فوراً پیش بھی کیا. اور میں کہتا ہوں کہ کوئی بھی پرائم منسٹر ہو یا منسٹر ہو یا کوئی بھی عام انسان ہو, اگر وہ کسی رانگ ڈوئنگ میں انوالو ہے تو اس رانگ ڈوئنگ میں تو کوئی قانون اس کو پروٹیکشن نہیں دے سکتا. تو پہلے بھی کوئی پرائم منسٹر نے اپنے آپ کو کسی قانون سے بچانے کی کوشش نہیں کی. اب قوانین موجود ہیں, لیکن ایک سٹیپ آگے جاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ باقی قوانین بے شک موجود ہیں لیکن ہمیں اپنے آپ کو وہ خود پیش کرنا, آئیے اس کو مزید انویسٹیگیٹ کر لیجیے. اب تو یہ آپشن نہیں ہے وزیر اعظم کے پاس, اب تو سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے نا. تو سپریم کورٹ کے پاس جب معاملہ اس طرح آ گیا نا, جو ان کے پاس پیٹیشنز آئیں یا اس کو نوٹس لیا, ادھر لاہور ہائی کورٹ نے فل بینچ بنا دیا ہے, 5 ممبر بینچ. عمران خان صاحب بار بار کہتے ہیں کہ ہمیں کورٹس پہ اعتماد ہے. سپریم کورٹ نے آج خود نوٹس لیتے ہوئے طلب کر لیا یا ان سے جواب مانگ لیا پرائم منسٹر سے, اور یہ بھی کہہ دیا کہ 2 ہفتے کے اندر ہم اگلی ڈیٹ دے رہے ہیں. تو وہ بھی اب سامنے آ گئی ہے, تو اس کو بھی ہم نے بہت ویلکم کیا. سر آپ ویلکم کر رہے ہیں, لیکن یہ کون مانے گا کہ آپ نے خود کو پیش کیا احتساب کے لیے, یا آپ کو بلایا گیا احتساب کے لیے؟ چلیں جناب صدیقی صاحب, بات یہ ہے کہ خود کو تو ہم نے بارہا پیش کیا, اگر خود کو پیش نہ بھی کرتے تب بھی ہم ولنریبل اور بالکل ہر وقت حاضر ہیں, اور اگر بلایا بھی گیا تو دا فیکٹ آف دا میٹر از کہ ایز وی اسپیک ٹوڈے, آج کورٹ اس کو انویسٹیگیٹ فل ویگر سے کر رہا ہے. کتنا دباؤ محسوس کر رہے ہیں وزیر اعظم کہ اب پی ٹی آئی کے احتجاج سے 10 دن پہلے انہیں 3 رکنی ایک کمیٹی بنانی پڑی ہے وفاقی وزراء پر, سو پریشر از آن. دیکھیے دباؤ اور کچھ نہیں ہے, دباؤ یہ ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان جسے اپنی تمام تر انرجیز اور کیبنٹ کو اور حکومت کو لگانی چاہیے پاکستان کو بہتری کی طرف لے جانے کے لیے, پاکستان میں جو ہمارے انرجی پروجیکٹس ہیں یا انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہے یا پاکستان کے اندر باقی خرابیاں ہیں ان کو دور کرنے کے لیے, آج ان انرجیز کا کچھ وقت ہمیں اس میں لگانا پڑ رہا ہے. لیکن دیٹ از آل رائٹ, کیونکہ یہ چیزیں بھی بہت ضروری ہیں اور ٹرانسپیرنسی بہت ضروری ہے. اور الحمدللہ ان 3-3.5 سالوں میں آپ دیکھیں پاکستان ہر طرح سے ٹرانسپیرنسی میں آگے بڑھا ہے, شفافیت. یہ 3 رکنی کمیٹی رابطہ کس سے کرے گی, آپ مجھے بتائیے گا. پی ٹی آئی کی لائن واضح ہے, صرف ایک اپنا فکرہ مکمل کر لینے دیجیے, اینڈ آئی ول کم ٹو دیٹ. ان 3-3.5 سالوں میں ہمارا چاہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹس ہوں, ابھی بہت دنیا کے اہم ترین فورم ورلڈ اکنامک فورم نے پاکستان کی ٹرانسپیرنسی میں 4 پوائنٹس کا اضافہ کیا اور کرپشن میں ہم نیچے آئے ہیں.
تو ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں. باقی اس 3 رکنی کمیٹی کا جو آپ ذکر کر رہے ہیں, یہ پرائم منسٹر نے آج ہی کانسٹیٹیوٹ کی ہے. یہ اس طرح کی کمیٹیز بنتی رہتی ہیں. مختلف سر کس سے بات کرے گی؟ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی اسینشلی اپوزیشن میں. بلاول کے 4 مطالبات ہیں, ادھر پی ٹی آئی کا اپنا ایجنڈا. دیکھیے پاکستان کی 20 پولیٹیکل پارٹیز ہیں, یہ سب کو انگیج کریں گے, حکومت کا موقف ان کو بتائیں گے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ بھی بہتری کا موقف رکھنا چاہیے. پالیٹکس میں دروازے کبھی خود کا کمیٹیاں بنتی رہتی ہیں, اس کا مطلب ہے اس سے وہ روایتی توقع رکھی جائے. کمیٹیاں بنتی بھی رہتی ہیں اور کمیٹیاں ڈیلیور بھی کرتی ہیں. یہ اس کا ٹیسٹ ہوگا پھر اس کمیٹی کا. موونگ آن, یہ آج بڑا سنجیدہ الزام لگا کہ جی کل عدم تنظیموں کو استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں عمران خان صاحب. کتنی کریڈیبل انفارمیشن ہے ملک صاحب؟ جی دیکھیں, ہمارے پاس کچھ رپورٹ ضرور موجود ہیں اور ان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. آج پاکستان میں جہاں پہ ہمارا ایک بین الاقوامی امیج جو ہے وہ بھی بہت اہم ہے, اور پاکستان کے اندر آپ کو یاد ہوگا 2014 کا دھرنا, جب ایفیکٹولی پریزیڈنٹ آف چائنا کو ڈیلے کرایا گیا. وہاں جانے سے بہتر ہے کہ میں آپ سے یہ پوچھ لوں, یہ رپورٹس ہیں یا یہ کنفرمڈ رپورٹس ہیں؟ میں آپ سے سورسز نہیں پوچھتا ہوں, بٹ آپ بتا سکتے ہیں کہ جی ہم نے رپورٹس کے اوپر تحقیق کر لی ہے, یہ کنفرم. دیکھیے یہ ایسی رپورٹس ہیں اور ان کی سنجیدگی اتنی ہے کہ ان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. سر پھر آج طارق فضل چودھری صاحب, دانیال عزیز صاحب, یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب ذرا وضاحت دیں اس معاملے کی؟ آپ کس کا ویٹ کر رہے ہیں, عمران خان صاحب کی وضاحت کا, یا ہم آپ سے ایکشن کا ویٹ کریں؟ دیکھیے میں نے آپ کو کہا کہ یہ اس حد تک رپورٹس ہیں جن کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, اور ہم نظر انداز نہیں کر رہے. وی آر کیپنگ این آئی آن اٹ, اور اس کو ہم دیکھیں گے کہ اس کے مطابق کیا کیا جائے. جب ضرورت پڑی تو ایکشن بھی لیں گے. ٹھیک ہے, بٹ کمنگ بیک یو ڈو ریئلائز کہ, لیکن میں آپ کو ایسے دیکھ ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ جب کسی اس طرح کے ایلیمنٹ کو پولیٹیکل چادر پہنا کر پریزنٹ کیا جائے then it becomes difficult. ٹھیک. 2014 کا دھرنا ہوا, ممتاز قادری کا چہلم آیا, ہم نے بہرحال جو انتظامی صلاحیت ہے حکومت کی اس کی ایک جھلک تو دیکھی, معذرت کے ساتھ بہت اچھی نہیں تھی. سو یو ڈو ریئلائز کہ اس دفعہ اگر اس احتجاج سے اسلام آباد کو بند کرنے سے روکنا ہے تو آپ کو سیاسی حل پر فوکس کرنا پڑے گا. اس نہج تک بات پہنچی تو مشکل ہوگی آپ کے لیے. دیکھیے اوور دا پیریڈ آف ایئرس, خاص طور پہ ہمارے یہاں سسٹمز نہیں چلتے رہے, بار بار کے مارشل لاز اور خرابیاں, تو ہماری جو انتظامی کیپیسٹی ہے وہ اس پہ بہت بڑے ایشوز اور چیلنجز ہیں. ہم اس پہ کبھی الگ پروگرام آپ چاہیں تو آپ کو کر سکتے ہیں. تو لیکن آپ کی انتظامی صلاحیت 1000% بھی اچھی ہو اور آپ چڑیا کو بھی پر نہ مارنے دینے کے قابل ہوں, تب بھی a political government should engage into political conversation first and should try not to resort to such exercise of restraint جہاں پہ آپ کو بہت زیادہ پاور, کیونکہ یہ اگر بات ہو رہی ہے پولیٹیکل اس کی, اگر بات ہو کسی اور لشکر کی جو اٹیک کرنے آ رہا ہے دین آپ کا اسکوپ ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. یہ چونکہ پولیٹیکل سائڈ سے آ رہی ہے, میرا نقطہ بھی یہی ہے کہ حکومت کے پاس یہی 10 دن ہیں کہ اس کے سیاسی حل پر ہی فوکس کیا جائے. وی ہیو آلویز ٹرائیڈ, ہمارے دروازے کھلے ہیں. آپ دیکھیے, آپ 2014 کی پتہ نہیں بات نہیں سننا چاہتے شاید, لیکن 2014 کی بھی مثال اس لیے میں دے رہا ہوں کہ آخر میں کیا ہوا, ہم نے اپنے دروازے کھلے رکھے. جب وہ اپنا دھرنا وائنڈ اپ بھی کرنا چاہ رہے تب بھی ہم نے کہا آئیے, بالکل بائی آل مینز وہ اپنے پیک کر کے جا رہے تھے, تب بھی حکومت نے لکھ کر دیا کہ اگر ہماری جوڈیشل کمیشن میں ولفل ثابت ہوتی ہے تو ہم ریزائن کریں گے. بیفور آئی سے تھینک یو ٹو یو سر, یہ ڈگڈگی خورشید شاہ صاحب کہتے ہیں یہ عمران خان صاحب کے لیے نہیں کہا وزیر اعظم نے, یہ کچھ غیر سیاسی قوتوں کے لیے کہا ہے. جہاں تک مجھے پتہ ہے خورشید شاہ صاحب پرائم منسٹر کے اسپوکس پرسن نہیں ہیں. تو یہ عمران خان صاحب کے لیے ہے؟ یہ ان تمام لوگوں کے لیے ہے جو ایسے موقع پر جب بہت سیریس ایفرٹ کی جا رہی ہوتی ہے وہ ایک کھیل تماشا لگا کر, اور ان میں غیر سیاسی لوگ بھی شامل ہیں, اور اس میں میرا خیال ہے کہ یہ سیاسی لوگوں کے لیے. بہت شکریہ بلیغ الرحمان صاحب. اب ناظرین فرما رہے تھے کہ وزیر اعظم نے آج جو 3 رکنی کمیٹی بنائی ہے وفاقی وزراء پر مشتمل, وہ بنیادی طور پر اس پیناما معاملے کا جو سیاسی حل ہے, اسلام آباد کو بند ہونے سے روکنے کی جو حکومتی خواہش ہے اسی پر عمل کرنے کے حوالے سے بنائی گئی ہے, اور کہہ رہے ہیں کہ بہرحال عمران خان صاحب اور ان کی جماعت کے اس 2 نومبر احتجاج کے لیے مسلح تنظیموں سے رابطے کی جو رپورٹس ہیں وہ حکومت کے پاس ایسی ہیں جنہیں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. سو تحریک انصاف اس احتجاج کو کامیاب بنانے کے لیے کس سے رابطے میں ہے, تحریک انصاف کا موقف آپ کے سامنے رکھتے ہیں اس بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाजरीन। तहरीक इंसाफ के 2 नवंबर के एहतजाज से कबल हुकूमत की जानिब से तहरीक इंसाफ पर इंतहाई संजीदा इल्ज़ामात लगना शुरू हो चुके हैं। इनका सिलसिला वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब के ट्वीट से शुरू हुआ। आज शाम हुकूमती अरकान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और हमारे प्रोग्राम के पहले हिस्से में वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला बलीगुर रहमान साहब ने इन इल्ज़ामात को दोहराते हुए कहा कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब मुसल्ला तंजीमों से राब्ते में हैं और उनसे अपने इस एहतजाज को कामयाब बनाने के लिए मदद मांग रहे हैं। बलीगुर रहमान साहब ने यह भी कहा कि इस हवाले से कन्फर्म्ड रिपोर्ट्स, ऐसी रिपोर्ट्स मौजूद हैं जिनको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इमरान खान साहब ने बहरहाल आज इन इल्ज़ामात को एक शोशा करार दिया। वहीं उन्होंने ये भी कहा कि अब अगर कोई मुज़ाकरात होने हैं तो वो 2 नवंबर को इस्लामाबाद में ही होंगे। सो तहरीक इंसाफ इन इल्ज़ामात के हवाले से क्या राय रखती है? तहरीक इंसाफ का इन इल्ज़ामात पर मौक़िफ़ क्या है? तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा मेंबर डॉक्टर आरिफ अलवी साहब मुझे इस वक्त ज्वाइन करें। अलवी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपकी इजाज़त से सर, प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन इल्ज़ामात को किस तरह लगाया गया तहरीक इंसाफ पर, ज़रा ये सुनिए, फिर मैं आपसे सवाल करता हूँ इस पर। मुख्तलिफ जो तंजीमें हैं उनके साथ भी ये भरपूर राब्ता कर रहे हैं और उनसे गुजारिशात कर रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वो इनको ऐसे अफराद फराहम कर दें जो कि 2 तारीख को यहाँ पर मसल्ला होकर आ सकें, जिनको ये तरबियत हासिल है और मुख्तलिफ जगहों पे इमरान खान के इशारों के ऊपर वो हरकत में आए और तबाही का पाकिस्तान और इस्लामाबाद का बायस बने। इसको आप क्लैरिफाई करें कि क्या आपने उस मीटिंग के दौरान उन तंजीमों को टेलीफोन करके उनसे इल्तिजा नहीं की कि आप 500-500 लोग फी तंजीम मुझे फराहम करें कि 2 नवंबर को मेरे साथ आकर इस्लामाबाद में धरना देने में इसको कामयाब करें और कि वो मसल्ला हो? जी अलवी साहब, आपने देखा भी ये बड़ा एक ख़ास तरह का नैरेटिव आपके एहतजाज से कबल बनता जा रहा है हुकूमत की जानिब से, तो कैसे फिर रिस्पॉन्ड करेंगे इस पर आप? भाई साहब, दिस इज़ अ वेस्ट ऑफ टाइम। ये असल इशू जो पनामा का है उससे हटा रहे हैं। मेरी उम्र इतनी है कि मैं जानता हूँ कि पाकिस्तान के सियासतदानों पर बगावत के इल्ज़ाम और पाकिस्तान के सियासतदानों ने जब भी उंगली उठाई है हुक्मरानों के ख़िलाफ़ तो इस किस्म के इल्ज़ामात लगते हैं। मैं कहता हूँ मुसल्ला तंजीमें एग्जिस्ट क्यों करती हैं? मैं कहता हूँ कि ख्वाजा आसिफ और ये मिनिस्टर इस बात के ज़िम्मेदार हैं कि मुसल्ला तंजीमों को काबू करें। मैं तो उनसे अपील करना चाहता हूँ कि ये करें। मैं तो हुकूमत से डिमांड करता हूँ कि मुसल्ला तंजीमें पाकिस्तान में कैसे एग्जिस्ट करती हैं, वाई कांट दे मैनेज देम? और फिर ये हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाएं कि जी हम मुसल्ला तंजीम, हमें कोई असलहे की ज़रूरत नहीं है। हमें वहाँ अफराद होंगे, वहाँ पर ये डेमोक्रेटिक राइट है हमारा, इसका वायलेंस से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वायलेंस होने वाला नहीं है। ये डराया जा रहा है लोगों को और ये सिर्फ इसको कोशिश कर रहे हैं अपनी तरफ से कि लोग डर कर घर बैठ जाएं कि जी मुसल्ला तंजीमें होंगी। मैं कहता हूँ मेरा और आपका इस पर गुफ्तगू करना भी वेस्ट ऑफ टाइम है। मैं कैटेगोरिकली ये बात करता हूँ कि एज़ आरिफ अलवी, एज़ इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कभी जमहूरियत के अंदर इस मुसल्ला तंजीमों वाला मामला हम कभी नहीं करेंगे। हम कराची में रहते हुए हमने कभी मुसल्ला नहीं हुए, हम कराची में मार खाते रहे, कत्ल होते रहे, हम मुसल्ला नहीं हुए। ये कैसी बात करते हैं? हमने कुर्बानियाँ दी, हमारे लोग मारे गए, हम मुसल्ला नहीं हुए। हम कराची में ये दावा करते रहे कि हम मुसल्ला नहीं होंगे, हम सीना चाक करके गोलियां खाएंगे मगर हथियार नहीं उठाएंगे। और आपने 12 मई को देखा था कि क्या हुआ हमारे साथ। तो ये कैसी, ये गलत बात है, ये आप वेस्ट कर रहे हैं। असल इशू इस पनामा, अगर आप पनामा पर बात करना चाहते हैं तो आपकी इजाजत से बलीगुर रहमान साहब अभी कह रहे थे ऐसी कंफर्म्ड रिपोर्ट्स हैं जिनको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। सो आप इन्हें इल्जामात कह के नजरअंदाज करेंगे या आप डेयर करेंगे हुकूमत को कि रिपोर्ट्स अगर ऐसी हैं तो सामने लाएं? मैं डेयर कर रहा हूं कि लाएं, उसके बाद मैं आपसे बात करूंगा। मैं डेयर कर रहा हूं कि लाएं, मैं डेयर कर रहा हूं कि ये सिर्फ ये कह देना कि मेरे पास रिपोर्ट्स हैं। मेरे पास बहुत सारी रिपोर्ट्स हैं कि नवाज शरीफ साहब की हुकूमत कितनी चोरी कर रही है। मेरे पास बहुत सारी रिपोर्ट्स हैं कि नवाज शरीफ साहब कितना करप्शन कर रहे हैं। जो पनामा लीक्स में आया है वो तो बहुत बड़ी रिपोर्ट्स हैं जो दुनिया ने छाप दी हैं, उस पर बात करो। और वाई, यानी ये जिम्मेदारी मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की है, ये डिफेंस के मिनिस्टर ये दुनिया में क्या कह रहे हैं? ये दुनिया को ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर मुसल्ला तंजीमें, ये दुनिया को ये बता रहे हैं कि मदारिस के अंदर यहाँ ट्रेनिंग हो रही है, ये मदारिस के नाम ले रहे हैं। वाई कांट, ये एक्शन क्यों नहीं ले रहे दहशतगर्दी के मामले में? मैं आगे चलता हूं, लेकिन आपने बड़ा अहम सवाल उठाया कि ये इल्जामात अगर लग रहे हैं तो कार्रवाई इन तंजीमों के खिलाफ क्यों नहीं हो रही? ऑफ द रिकॉर्ड जो मैंने बात की हुकूमती अराकीन से, वो ये कहते हैं ये वही तंजीमें हैं जिनको लेकर
شاید ریاستی پالیسی کنفیوزڈ ہے، جن کے بارے میں ایکشن ہو نہیں پاتا ہے، انہی سے آپ لوگ رابطے میں؟ تو کیوں ریاستی پالیسی کنفیوزڈ ہے؟ یہ ریاستی پالیسی کے اندر کیوں کمپرومائز کیا ہوا ہے کہ مسلح تنظیمیں نواز شریف صاحب کی حکومت میں جاری ہیں؟ یہ ریاست پر شب خون مارنے والی مسلح تنظیمیں اگر ہیں تو ان کو بین کیوں نہیں کرتے، ان کو ہینڈل کیوں نہیں کرتے؟ یہ نیشنل ایکشن پلان میں طے تو ہوا تھا. یہ کیا کیا کمپرومائز کر رہے ہیں؟ یہ پاکستان کو بدنام کر رہے ہیں دنیا میں. یہ بالکل ٹھیک. یہ بڑی خطرناک بات ہے. یہ آپ نے جو بات کہی ہے کہ انآفیشلی یہ بات کہہ رہے ہیں، تو یہ ہندوستان کو سنا رہے ہیں کوئی بات؟ یہ پاکستان کا کتنا نقصان کر رہے ہیں کہ یہ آفیشلی یہ باتیں کر رہے ہیں کہ تنظیمیں ہیں جن کو ہم ہینڈل نہیں کر رہے، امپلائنگ دا فیکٹ کہ فوج ان تنظیموں کو پال رہی ہے. واٹ اے ڈسگریس کہ اگر یہ حکومت اس قسم کی حرکت کر رہی ہے کہ پاکستان کو ایک سیاسی پلیٹ فارم پر ان کا ہمارا مقابلہ کرنے کے بجائے اور پاناما لیکس کو کے حوالے سے اپنا ایکسپلینیشن دینے کے بجائے یہ ملک کو ڈبونے کے چکر میں، دنیا کے اندر بدنام کرنے کے چکر میں. آپ کا پوائنٹ آ گیا. حکومتیں صرف الزام نہیں لگاتی ہیں، اگر ان کے پاس حقائق اور ثبوت ہیں وہ سامنے لا کر ایکشن لینا چاہیے. آپ نے کہا سیاسی طور پر سامنا کرنا چاہیے. بظاہر اب ایک سیاسی حکمت عملی بھی وضع کر رہے ہیں نواز شریف صاحب. آج ایک 3 رکنی کمیٹی بنی ہے سر، جو اب پارلیمانی جماعتوں سے رابطہ کرے گی کہ کسی طرح آپ کو روکا جا سکے اس احتجاج سے. تو سر اگر یہ سپورٹ نہیں ہوگی باقی پارلیمانی جماعتوں کی تو آپ پھر کیسے دباؤ بڑھائیں گے وزیر اعظم یا حکومت پر؟ خود الٹا دباؤ کا شکار نہ ہو جائیں آپ. بڑا سمپل ایشو ہے. پاناما کے حوالے سے 7واں مہینہ گزر رہا ہے، انہوں نے ایک کام نہیں کیا. جھوٹ بولتے ہیں. کل کسی ٹیلی ویژن پروگرام پہ کہ ایک صاحب میرے سامنے، کوئی منسٹر صاحب تھے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی نواز شریف صاحب نے اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کیا ہے. کہاں پیش کیا ہے؟ کس کے آگے پیش کیا ہے؟ صرف یہ کہہ دینا جی میں تیار ہوں، یا ایسے ہی ہے جیسے چور کہے جی میں تو تیار ہوں، اور ساری حرکت وہ کرے کہ بھاگتا رہے، وہ اپنے تلاشی دینے سے انکار کرے. یہ بالکل 7 مہینے میں they have not taken a single step. 7 مہینے میں نیب نے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں نیب کے چیئرمین نے کہا جی ہم اخباری اطلاعات پر کوئی کام نہیں کرتے. میں نے ان کو جب کوٹ کیا کہ ایگزیکٹ کے اوپر نیو یارک ٹائمز کی ایک رپورٹ کے اوپر آپ نے تیسرے دن ایکشن لے لیا تھا، اور نواز شریف کے پاناما کے معاملے میں آپ یہ بات کرتے ہیں کہ ہم ایکشن نہیں لیں گے. سپریم کورٹ میں ہم گئے ہیں. سپریم کورٹ از ناٹ این انویسٹیگیٹنگ ایجنسی. ہمارا تو پروٹیسٹ حکومت کے خلاف ہے. یہی حکومت جو سپریم کورٹ کی اتنی قدر مجھے یہ بتائیں نا، اب یہ جو کمیٹی ہے، اطلاعات یہ ہیں کہ یہ بل واسطہ یا بلا واسطہ آپ سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کرے گی. سو آپ کی جانب سے رد عمل کیا ہوگا؟ مذاکرات ہوں گے یا صاف انکار ہے؟ یہ کمیٹی نہیں ہے، ٹرک کی بتی ہے. سو آپ ان سے تو رابطہ نہیں کریں گے بل واسطہ یا بلا واسطہ؟ اگر انہوں نے آپ سے رابطہ کیا تو صاف انکار ہے. 7 مہینے دیکھو نا، تو اس کا مطلب کہ ہم پریشر بڑھائیں گے تو یہ بات کریں گے، اور مزید بڑھائیں گے تو تحقیقات ہوں گی. واٹ کائنڈ آف سگنل آر دے گیونگ؟ یہ تو نواز شریف صاحب نے اس دن تقریر میں کہا تھا جو مرضی آئے کر لو، ہم نے اپنی ابھی سے مذاکرات کس سے ہوں گے؟ خان صاحب آج کہہ رہے تھے اب 2 نومبر کو اسلام آباد میں ہی مذاکرات ہوں گے. سو حکومت سے ہی ہوں گے یا 28 اگست 2014 کی طرح کی رات کی طرح کوئی غیر سیاسی فریق بھی ہو سکتا ہے مذاکرات کے لیے؟ میں نہیں جانتا آپ کس کی بات کر رہے ہیں. آپ کھل کر بات کیجئے جو آپ نے بات کرنی ہے، کیونکہ یہ دبے لفظوں کے اندر بات کر کے ہم پتہ نہیں بہت ساری باتوں کو یہ الزامات جو آ رہے ہیں یہ بھی دبے لفظوں میں آ رہے ہیں. عمران خان صاحب کو بلایا تھا 28 اگست کی رات کو. جی آرمی چیف نے نواز شریف صاحب سے بھی ملاقات کی تھی، اسی لیے صرف عمران خان صاحب کو نہیں بلایا تھا. آرمی چیف نے دونوں طرف بات کی تھی، اور یہ نواز شریف صاحب کی ریکویسٹ پر اور آرمی چیف کی ریکویسٹ پر عمران خان صاحب ملے تھے. تو اسی اعتبار سے میں سمجھتا ہوں مذاکرات جو 2 نومبر کو ہونے، فی الحال عوام کے اور نواز شریف کی حکومت کے مذاکرات ہونے، عوام کے 2 نومبر کو. ٹھیک ہے. اور سر جو 1 نومبر کو ہونے جا رہا ہے سپریم کورٹ میں، یا اس کے بعد 2 نومبر کو جو ای سی پی میں ہونے جا رہا ہے، خان صاحب کو بھی نوٹس اس کا جاری ہو چکا ہے. سو ابھی نظریں کس پر ہیں تحریک انصاف کی؟ سپریم کورٹ پر ہیں یا جیسے آپ عوامی عدالت کہہ رہے ہیں اس پر ہیں آپ کی نظریں؟ دیکھیے پارلیمنٹ نے کچھ نہیں کیا. پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں سارے لوگوں کو بلا لیا، ایف بی آر، اسٹیٹ بینک، ایف آئی اے، نیب، ان سارے اداروں کو، اسٹیٹ بینک آف پاکستان، ان سب کو بلا لیا. وہاں کچھ نہیں ہوا. اسپیکر صاحب کے یہاں ریفرنس داخل کیا. لو اینڈ بیہولڈ دا اسپیکر صاحب نے ایک جعلی کام کیا کہ جناب عمران خان کے خلاف ریفرنس بھیج دیا. نواز شریف جو پاناما کے اندر ساری گفتگو ہے، ساری اسٹرگل ہے، وہ گول کر گئے. انہوں نے پارلیمنٹ کی بے عزتی کی. ٹھیک ہے. جوڈیشری کے حوالے سے ایجنسیز نے کوئی کام نہیں کیا.
TOR में ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया, ये सारे काम इन्होंने किए, मामले को टाला। ख्वाजा आसिफ ने असेंबली के अंदर ये कहा कि जी बैठे रहें, 2 महीने के अंदर सब भूल जाएंगे। हमने भूलने नहीं देना, हमने इस मामले को कंफर्म रखना है। मैं बार बार कोट कर रहा हूं कि कायदे आज़म ने 11 अगस्त की स्पीच में कहा था कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो होने वाला है वो है करप्शन। तो टू कंक्लूड इसका मतलब है आपकी जो असल नजर और उम्मीद है वो अपने एहतजाज से वाबस्ता है, भले मामला सुप्रीम कोर्ट में। जी, मेरा ये अवामी प्रेशर है एक हुकूमत के ऊपर। ये आइसलैंड के अंदर एक अवामी प्रेशर पड़ा हुकूमत के ऊपर और प्राइम मिनिस्टर के ऊपर कि या तो वो हिसाब दें या इस्तीफा दें या एहतसाब के लिए तैयार हों। ये अवामी प्रेशर है। दिस इज़ अ डेमोक्रेटिक राइट। आर्टिकल 17 और 19 के तहत मेरे पास राइट है कि जब कोई चीज़ नहीं काम में आएगी तो मैं क्या करूं। आप समझते हैं जो 68 साल की चोरियां हैं जिसमें सांप का सर हमारे हाथ में आया है, करप्शन के सांप का, जिसका उसके अंदर आप समझते हैं कि हम इसको बैठकर छोड़ दें? कितनी बड़ी ज्यादती है कौम के साथ। द बिगेस्ट इशू ऑफ पाकिस्तान इज करप्शन एंड अनफेयर इलेक्शंस। ये एक दूसरे को प्रमोट करते हैं, विशेष साइकिल है। मैं शुक्रिया आप अदा करता हूं, लेकिन आपके इसकी जो रद्द दलील है हुकूमत की जानिब से वो ये है कि एहतजाज आपका हक सही, लेकिन शहर को मफलूज करना एक बहरहाल गैर कानूनी काम है। आरिफ अलवी साहब बहरहाल हुकूमत से मुतालबा कर रहे थे कि इमरान खान साहब के मुसल्लह तंजीमों से रब्ता करने के हवाले से सिर्फ इल्ज़ामात ना लगाए जाएँ, अगर कोई हकाइक हैं तो वो डेयर कर रहे थे हुकूमत को कि सामने लाए जाएँ। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करेंगे। कराची में एक खातून सहाफ़ी को FC एहलकार की जानिब से थप्पड़ मारे जाने का वाक़या किसकी जानिब से हद से तजावुज़ किया गया, बात करते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ कराची में नादरा दफ्तर में एक FC एहलकार ने एक खातून रिपोर्टर को उस वक्त थप्पड़ दे मारा जब वो उस दफ्तर में मौजूद लोगों के मसाइल के हवाले से रिपोर्ट कर रही थी। इन मनाजिर को कैमरे ने अक्सबंद किया। अब उस FC एहलकार के खिलाफ मुकदमा दर्ज हो चुका है। वज़ारत दाखिला इस वाक़े की तहक़ीक़ात का हुक्म दे चुकी है, लेकिन साथ ही एक बहस ये भी हो रही है कि सहाफ़ी या इस पर्टिकुलर केस में खातून सहाफ़ी का जो किरदार रहा, जो तरीक़ा काम रहा, वो कितना दुरुस्त था। क्योंकि बहरहाल अब नादरा हुक्काम ने भी पुलिस से रब्ता किया है कि मज़कूरा चैनल या उसके स्टाफ के खिलाफ काम में मुदाखलत का मुकदमा दर्ज किया जाए। सो इस पर हम बात करेंगे। मुझे इस वक्त ज्वाइन करनी सहाफ़ी और एंकर पर्सन मोहतरमा आसमा शिराजी साहिबा। आसमा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सो मुझे शुरू यहाँ से करने दीजिए। थप्पड़ का तो बहरहाल या तशद्दुद का तो जवाज़ नहीं बनता है, लेकिन बहस हो रही है इस पर कि खातून किस तरह इंगेज कर रही थी इस FC एहलकार से। अब उसकी तवज्जो हासिल करने के लिए शायद उन्होंने उस एहलकार का बाजू या उसका यूनिफॉर्म भी खींचा। सो आपकी दानिश में ये एक्शन और रिएक्शन का मामला है या कहां आप लाइन ड्रॉ करेंगी, किसने हद से तजावुज़ किया? देखिए, ये एक दोनों तरफ से ज़्यादती हुई है। एक तरफ से अगर हाथ का इस्तेमाल हुआ है तो दूसरी तरफ से ज़ुबान का इस्तेमाल हुआ है। मेरे नज़दीक ये एक ऑफिशियल यानी जो ड्यूटी पे थी खातून, उनका एक ज़ाती तनाज़ा बन गया। और हमें बहुत ही एक बारीक सी लाइन होती है कि जब हम काम कर रहे होते हैं फील्ड के अंदर तो उसमें हमारी ज़ातियात कहीं दाखिल नहीं होती, क्योंकि हमारी ड्यूटी जो होती है वही हमारा काम और वो हमारा फ़र्ज़ होता है जिसको कि हम कर रहे होते हैं। अगर उसके अंदर हम अपनी ज़ातियात को दाखिल कर दें और हर मामला अपने ऊपर ले आएँ तो मेरा ख्याल है कि फिर बड़ी मुश्किलात होती हैं। बिल्कुल काबिल मुज़म्मत बात थी जो थप्पड़ मारा FC एहलकार ने, इंतहाई काबिल मुज़म्मत है। खातून का एहतराम होना चाहिए, तरबियत आपने उठाया है। आपने कहा ये लाइन का ख्याल करना होता है, लेकिन हम तो ये देख रहे हैं कि अब खबर रिपोर्ट करना एक मामला, लेकिन एंकर्स कैमरे और माइक हाथ में पकड़कर वो जज्बात की आमेजिश भी है रिपोर्टिंग में। सो आप इत्तफाक करेंगी कि अगर आप जो मुरव्वजा और मुनासिब तरीका कार है सहाफ़त का, जब उसे नहीं अपनाएंगे या उसे नज़रअंदाज करेंगे तो फिर आप रिजल्ट्स को प्रिडिक्ट भी नहीं कर सकेंगे और शायद अवॉइड भी नहीं कर सकेंगे। बिल्कुल दुरुस्त बात है। और मेरा ख्याल है इसमें जो इस मुतल्लिका इदारे या किसी भी अगर कोई इस तरह से बिहेव करता है रिपोर्टर, उनके जो डायरेक्टर न्यूज़ हैं, उनकी जो मैनेजमेंट है उसका बहुत ज़्यादा हाथ है। क्यों उनको ये बता के नहीं भेजा जाता, क्यों उनको तरबियत नहीं दी जाती कि आपने फील्ड में लोगों से बात कैसे करनी है। ये सबसे बुनियादी पहला उसूल होता है कि आप जब खबर के लिए जा रहे हैं या आप किसी जगह कवरेज के लिए जा रहे हैं तो आपको खुद कैसे अपने आप को प्रेजेंट करना है। और ये टेलीविज़न के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप खुद को कैसे प्रेजेंट कर रहे हैं, अपने बोलने में, अपने चलने में, अपनी अदायगी में, अपने तलफ़ुज़ में, अपने चेहरे में। ये सब चीज़ें आपको पता
ہوتا ہے یہ ٹی وی کا مزاج ہے، اور ٹی وی کا نہ بھی ہو اخبار کا بھی مزاج ہوتا ہے، یعنی ایک رپورٹر کا، ایک صحافی کا اپنا ایک مزاج ہوتا ہے جو کہ اس کو آپ نے دیکھا ہوگا وہ خاتون بار بار ان کو پہلے کہہ رہی ہیں، ان کے پیچھے جا رہی ہیں، پھر انہوں نے ان کو 2 دفعہ پکڑا بھی، اس نے بھی بہت غلط کیا جو اس کے بعد اس نے تھپڑ مار دیا، لیکن ان کو بھی احتیاط سے کام لینا چاہیے تھا۔ اور پھر دیکھیے بہت سارے قواعد اور ضوابط ہیں، کہیں لکھا ہوتا ہے کہ یہاں داخلہ ممنوع ہے یا یہ آپ کی حد ہے جہاں پہ آپ کام کر سکتے ہیں، تو اگر ہم اس حد کو کراس کریں گے تو ہمیں کوئی نہ کوئی اتھارٹی ضرور چیلنج کرے گی۔ ایسا نہیں کہ اگر ہمارے ہاتھ میں کیمرہ آ گیا یا ہمارے ہاتھ میں قلم ہے تو ہم جس طرح مرضی اس کا استعمال کریں، یہ وہ پاور ہے جو کہ اچانک لوگوں کو آ جاتی ہے۔ بھلے اس کیس میں اتھارٹی نے غلط طریقے سے چیلنج کیا، لیکن آپ درست کہہ رہی ہیں کہ جو ٹریننگ ہے یا پروفیشنلزم ہے اس کا نیم البدل نہیں ہو سکتا۔ اصل تھوڑا سا جانب آئیے، یہ تو ہوا فیلڈ میں کیا ہوتا ہے۔ ایک اور خبر آج سامنے آئی، وفاقی محتسب نے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ایک سرکاری ادارے کے سابق کنٹرولر نیوز کو سیکشول ہراسمنٹ کے کیس میں جرمانہ کیا ہے، سنب کیا ہے۔ سو فیلڈ کے خطرات الگ ہیں، خواتین صحافی اداروں کے اندر اپنے ہی اداروں میں کتنی غیر محفوظ ہیں، آپ کو لگتا ہے یہ بھی ایک بہت اہم معاملہ ہے؟ یہ بہت اہم معاملہ ہے، اور جواد یہ انتہائی اہم اس لیے ہے کہ میں خود جو سیفٹی کمیشن ہے اس کے ممبر بھی ہوں، جو کہ اوورآل جرنلسٹ، اس میں خواتین یا مردوں کی تخصیص نہیں ہے، لیکن جو سیکیورٹی کے حوالے سے صحافیوں کو پرووائڈ کی گئی ہے، اور ایک نان گورنمنٹل بیسس کے اوپر یہ اس کو این جی او ہے، یہ دیکھتی ہے کہ کیا کیا معاملات ہیں۔ اور ہمارے پاس بہت سارے کیسز اس سال رپورٹ ہوئے ہیں جو خواتین آ رہی ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں کہ جی ہمارے ساتھ اس طرح کے معاملات ہیں، اور آپ کو سن کے حیرت ہوگی کہ یہ تو پی ٹی وی کا معاملہ ہے، اس سے بڑھ کے جو انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہیں جن کے پاکستان کے اندر دفاتر ہیں، ان کے ساتھ بھی لڑکیوں کے ساتھ، وہاں کام کرنے والیوں کے ساتھ بہت زیادہ ان کو ہیرس کیا جا رہا ہے، اور بہت ساری لڑکیاں تو بتاتی نہیں ہیں، بہت ساری خواتین، میں اس معاملے کے اندر پاکستان ٹیلی ویژن میں ان خواتین کو بہت سراہتی ہوں کہ انہوں نے یہ سٹیپ لیا، انہوں نے کمپلین کی، یہ باقاعدہ وفاقی محتسب کے پاس گئیں، بھٹر صاحب نے بھی اپنا پوائنٹ آف ویو دیا ہے اور انہوں نے بھی اپنی حیثیت کو واضح کیا ہے، اور اس کو بھی انویسٹیگیٹ کیا جانا چاہیے۔ لیکن اوورآل دیکھیے اگر خواتین کے کام کے حوالے سے پورے پاکستان کے اندر یہ شکایات دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہیں، اور آپ یہ ایسا معاملہ ہے جس پہ بہت ساری خواتین کسی سے بات نہیں کرتی ہیں، وہ اپنے ادارے میں لوگوں سے بات نہیں کرتی ہیں، اور آپ یقین مانیے کہ نظر سے لے کے ہاتھ، اور ہاتھ سے لے کے زبان، اور زبان سے لے کے اور بہت سی چیزوں پہ خواتین کو ہیرس کیا جا رہا ہے، اور یہ میڈیا آرگنائزیشنز کے اندر ہو رہا ہے، اور اگر اس چیز کو نہیں روکا گیا تو یہ معاملہ ایک بہت سنگین صورت اختیار کرے گا، اور اس کو انٹرنیشنل لیول کے اوپر بھی اٹھایا جا سکتا ہے۔ تو یہ جو چیزیں اس کو غور کرنا پڑے گا ہماری صحافتی تنظیموں کو بھی، اور ہمارے اداروں کے اندر ہیرسمنٹ کمیٹیز نہیں بنی ہوئی ہیں، بہت سارے اداروں میں ہیرسمنٹ بہت اہم نقطہ یہ آپ کا، مجھے بات یہاں سمیٹنے دیجیے آسمہ صاحبہ، بہت شکریہ میں آپ کا ادا کرتا ہوں۔ بڑے بنیادی نقطے آسمہ صاحبہ نشاندہی کر رہی تھی ناظرین کہ اداروں کے اندر بھی خواتین ورکرز کے تحفظ کے حوالے سے کمیٹیاں آپ کو غیر موجود نظر آتی ہیں، غیر فعال نظر آتی ہیں، اور خواتین رپورٹرز بالخصوص اور مرد رپورٹرز بالعموم فیلڈ میں جس قسم کی صورتحال کا سامنا انہیں کرنا پڑتا ہے، بہرحال اس کا بھی براہ راست تعلق ان کی جو ٹریننگ ہے، ان کا جو پروفیشنلزم ہے اس سے بھی جڑتا ہے۔ اس جانب توجہ رہنی چاہیے۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ پروگرام دیکھنے کا شکریہ۔